बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मुजीबर रहमान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मुजीबर रहमान बलोच ऑफिशियल। व्यूअर्स, कुरान मजीद में अल्लाह का इरशाद है, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदउ बिहा। अल्लाह के लिए अच्छे अच्छे नाम है, सो तुम इसको अच्छे नामों से पुकारा करो। व्यूअर्स, इस कायनात का मालिक अल्लाह है, इस कायनात के निज़ाम को चलाने वाला अल्लाह है, ज़िंदगी और मौत का मालिक अल्लाह है, हर दुख देने वाली ज़ात जो है वो अल्लाह की है, आज़माता है, और सुख देने वाली ज़ात भी अल्लाह की है, सेहत और आफ़ियत देने वाली ज़ात भी अल्लाह की है। मुश्किलात आती हैं तो मुश्किलात दूर करने वाली भी वही ज़ात है। अगर नेमतों की बारिश होती है तो नेमतें बरसाने वाली भी उसी की ज़ात है। व्यूअर्स, यहाँ पर जो है आपके लिए जो है अस्माए हुस्ना के कुछ ख़वास जो हैं वो जमा करने जा रहा हूँ, और ये ख़वास जो हैं ये कुरान और सुन्नत से माखूज़ नहीं है, बल्कि ये जो अल्लाह के प्यारे हैं माजी के अंदर उनके जो तजर्बात हैं, उन्होंने इन अस्मा को पढ़ के, अल्लाह के नामों को पढ़ कर जो फ़वाइद हासिल किए हैं, तो वो जो है यहाँ पर जो है कुछ ज़िक्र किए जा रहे हैं। ये कुछ फ़वाइद हैं, बाकी इसके अंदर कितना जो है अल्लाह ने अपने नामों के अंदर कितने राज छुपा रखे हैं वो हमारे जो है इल्म से बाहर है। इसकी मिसाल, एक छोटी सी मिसाल से आपको समझा देता हूँ कि जैसे जो है फल है, फल की खुशबू को सूंघ कर हमें जो है उसके जायके का अंदाज़ा होता है कि ये फल कितना मज़ेदार होगा। तो ये चंद ख़वास हैं, चंद औसाफ़ हैं। इन चंद औसाफ़ को जो है आप जानकर जब अल्लाह के नामों को जो है, अल्लाह को जो है इन नामों के साथ पुकारोगे तो आपको जो है इतनी लज्जत मिलेगी, आपको जो है इतने फ़वाइद हासिल होंगे कि आप जो है सब कुछ जो है भूल जाएंगे। तो व्यूअर्स, आते हैं अल्लाह के नामों की तरफ। सबसे पहला नाम जो है वो अल्लाह है। ये अल्लाह का ज़ाती नाम है और ये अल्लाह का जो है सिर्फ़ एक ही ज़ाती नाम है। तो व्यूअर्स, जो शख्स रोज़ाना 1000 बार पढ़ेगा उसको कमाल जो है यकीन नसीब होगा। जो शख्स रोज़ाना 1000 बार या अल्लाह पढ़ेगा तो उसको जो है कमाल यकीन नसीब होगा। और जुमे के दिन जो है नमाज जुमा से पहले पाक साफ़ होकर खलवत में जो शख्स पढ़ेगा तो उसका जो मकसद है वो आसान हो जाएगा, खा कैसा मुश्किल ही क्यों ना हो। और जिस मर्ज़ से जो है डॉक्टर जो है थक गए हों, आजिज़ आ गए हों किसी मर्ज़ से, और उस पर जो है अगर इस नाम का अल्लाह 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 का विर्द किया जाए तो वो ठीक हो जाएगा। अगर मौत का वक़्त नहीं आया, अगर मौत का वक़्त उस शख्स का नहीं आया तो इस नाम की बरकत से जो है अल्लाह ताला उसको शिफा याब करेगा। और अगर 66 बार लिख कर किसी मरीज़ को जो है पानी पिलाया जाएगा तो अल्लाह ताला उसको शफा अता फरमाएंगे, और खा उसके ऊपर जो है जिन्नात और असेब का जो है असर ही क्यों ना हो। और इसी तरीके से जो है अगर किसी शख्स को जिन्नात है, असेब ज़दा है, शयातीन का असर है उसके ऊपर, तो उसके लिए जो है किसी बर्तन के अंदर जो है लफ्ज़ अल्लाह आप लिखें। उस बर्तन की गुंजाइश के बक़दर जो है उस पर लफ्ज़ अल्लाह, प्याला है, प्लेट है, कोई भी चीज़ लें उसके ऊपर जो है जितने बार आता है लफ्ज़ अल्लाह उसके ऊपर लिखें। 100 बार आता है, 200 बार आता है, 300 बार आता है, तो जितने बार भी जो है उसके ऊपर लफ्ज़ अल्लाह जो है आप लिख सकते हैं, लिखें। और लिखने के बाद जो है उसके अंदर पानी डालें और वो पानी जो है उसके अंदर मिक्स कर लें, लफ्ज़ अल्लाह की जो स्याही है वो उसके अंदर मिल जाए। फिर वो पानी जो है उस असेब ज़दा के ऊपर अगर आप फेंकेंगे तो उसके ऊपर जो मुसल्ला शयातीन हैं, जिन्नात हैं, वो जल जाएंगे। ये जो है जल जाएंगे जिन्नात और शयातीन उस अल्लाह के नाम की बरकत की वजह से। और जो शख्स जो है हर नमाज के बाद 7 बार, हर नमाज के बाद 7 बार हुवल्लाहुर रहीम, हुवल्लाहुर रहीम 7 बार पढ़ता रहेगा, इसका ईमान जो है वो सल्ब नहीं होगा उससे, और वो शैतान के शर से महफूज रहेगा। और जो शख्स जुमा के दिन असर की नमाज पढ़कर क़िबला रुख बैठ कर मगरिब तक या अल्लाह या रहमान पढ़ता रहेगा, फिर अल्लाह ताला से जो भी चीज़ मांगेगा तो अल्लाह ताला जो है उसको वो अता फ़रमाएंगे, उसकी मुराद को जो है पूरा फ़रमाएंगे। तो ये है लफ्ज़ अल्लाह, जो अल्लाह का ज़ाती नाम है, ये उसके जो है चंद ख़वास हैं, इसके अलावा हज़ारों और हैं।
دوسرا اسم اسماء حسنہ میں سے دوسرا اسم جو ہے وہ الرحمن ہے، الرحمن جل جلالہ، یہ اللہ کا جو ہے صفاتی نام ہے۔ تو اس کے بھی چند خواص آپ کے سامنے ذکر کر دیتا ہوں، آپ ان کا بھی جو ہے تجربہ کر سکتے ہیں۔ جو شخص ہر نماز کے بعد 100 بار یہ اسم پڑھے گا تو اس کے پڑھنے سے جو ہے اس کی جو دل کی غفلت ہے اور جو نسیان ہے وہ دور ہو جائے گا، اور دنیا کے معاملات کے اندر جو ہے اس کی مدد کی جائے گی۔ اور اس الرحمن کو کثرت سے پڑھنے والا شخص جو ہے ہر مکروہ دھندے سے محفوظ رہے گا۔ یعنی جو شخص جو ہے الرحمن پڑھتا رہے گا، اس کا ورد کرتا رہے گا، تو وہ مکروہ دھندوں سے جو ہے بچ جائے گا۔ اور اسے لکھ کر جو ہے اگر کسی بخار والے شخص کو جو ہے اس کا پانی جو ہے لکھ کر کسی بخار والے شخص کو پلایا جائے تو اس کو جو ہے بخار اتر جائے گا، اس کو شفا نصیب ہوگی۔ کسی برتن کے اندر الرحمن لکھیں اور لکھ کر جو ہے پانی ڈالیں اس کے اندر، اور وہ پانی جو ہے مریض کو پلائیں تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو شفا عطا فرمائیں گے، اس کا بخار اتر جائے گا۔ اور جو کوئی اس اسم کو صبح کی نماز کے بعد 298 بار پڑھے گا، لفظ الرحمن کو 298 بار صبح کی نماز کے بعد پڑھے گا تو اللہ رب العزت جو ہے اس کے اوپر رحم فرمائیں گے۔ اور جو شخص جو ہے 41 دن تک روزانہ 41 بار یا رحمان الدنیا والآخرہ و یا رحیمہما پڑھے گا تو اس کی ضروری حاجت پوری ہو جائے گی۔ 41 دن تک 41 بار پڑھنا کیا ہے؟ یا رحمان الدنیا والآخرہ و یا رحیمہما، تو اس کی ضروریات جو ہے وہ پوری ہو جائیں گی۔ اور جو کوئی جابر حاکم کے پاس، ظالم حاکم کے پاس جاتے وقت یا رحمان یا رحیم پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اسے اس ظالم کے شر سے جو ہے بچا لیں گے اور خیر جو ہے عطا فرمائیں گے۔ تو یہ دوسرا اسماء الحسنہ میں سے دوسرا اسم ہے۔ تیسرا ہے الرحیم۔ تو الرحیم کے بھی چند خواص آپ کے سامنے ذکر کر دیتا ہوں، یہ بات ذہن میں رکھیں کہ یہ چند ہے، اس کے علاوہ ہزاروں اور ہو سکتے ہیں، باقی تعداد کے بدلنے سے ان کے اثرات بدل جاتے ہیں۔ تو جو شخص جو ہے روزانہ 100 بار پڑھنے کا معمول بنائے الرحیم کا تو اللہ تعالیٰ کی رحمت نصیب ہوگی اور لوگوں کے دل جو ہے اس کے لیے نرم ہو جائیں گے، لوگ جو ہے اس کے ساتھ نرمی سے پیش آئیں گے الرحیم کے پڑھنے سے 100 بار روزانہ۔ اور جو اس کا کثرت سے ورد کرے گا، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے جو ہے اس کا ورد کرے گا تو وہ مستجاب الدعوات بن جائے گا اور زمانے کے مصائب سے محفوظ رہے گا۔ مستجاب الدعوات کا معنی ویور سن لیں کہ مستجاب الدعوات کا معنی یہ ہے کہ وہ جو بھی جائز دعا کرے گا تو اللہ اس کی دعا کو جو ہے قبول کریں گے۔ اور جو ہر روز یہ اسم جو ہے 500 بار پڑھے گا تو وہ دولت پائے گا اور اللہ کی مخلوق اس پر مہربان اور شفیق ہوگی۔ اور جو شخص جو ہے الرحیم کو صبح کی نماز کے بعد 555 بار پڑھتا رہے گا تو وہ ہر حاجت سے جو ہے وہ غنی رہے گا، اس کو کسی قسم کی کوئی حاجت پیش نہیں آئے گی۔ اور جس کسی کو ناگوار کام کا اندیشہ ہو وہ الرحمن الرحیم کو کثرت سے پڑھے تو انشاءاللہ جو ہے وہ جو ہے محفوظ رہے گا۔ اور اگر الرحیم کو کسی برتن پر لکھ کر اس کے اندر پانی ڈال کر وہ دھو کر جو ہے وہ پانی کسی درخت کی جڑ میں ڈال دیا جائے تو انشاءاللہ جو ہے وہ درخت جو ہے بابرکت بن جائے گا اور اس کے پھل کے اندر جو ہے برکت پیدا ہوگی۔ کہ کیا کرنا کیا ہے کہ الرحیموں کو جو ہے لکھ کر کسی برتن کے اندر اس کے اندر پانی ڈالیں، پانی جو ہے وہ اس کے اندر مکس کر لیں، مکس کرنے کے بعد وہ پانی جو ہے درخت کی جڑ کے اندر ڈال دیں تو وہ پھل جو ہے وہ درخت جو ہے بابرکت بن جائے گا اور کیا ہوگا؟ پھل میں برکت پیدا ہوگی۔ اور چوتھا اسم جو ہے وہ الملک، الملک جل جلالہ، یہ اللہ کا چوتھا اسم ہے۔ اور الملک کا مطلب ہے سارے جہان کا بادشاہ، سارے جہان کا بادشاہ۔ جو شخص اس اسم کو جو ہے پڑھتا ہے تو اس کا نفس اس کی اطاعت کرتا ہے، اسے عزت و حرمت حاصل ہوتی ہے۔ اور جو شخص سورج کے نکلنے کے وقت 3000 بار یہ اسم پڑھے گا تو جو بھی مراد وہ مانگے گا اللہ اس کی مراد کو جو ہے پورا فرمائیں گے۔ اور جو شخص جو ہے اس کو فجر کے بعد 120 بار
الملک کو 120 بار پڑھنے کا معمول بنائے تو اللہ تعالیٰ اسے اپنی عنایات کے ذریعے غنی فرما دے گا۔ اور جو شخص جو ہے اگر حکمران اسے پڑھنے کا معمول بنا لے، اگر کوئی شخص حکمران ہے، وہ حاکم ہے کسی بھی چیز کا، اس کو پڑھنے کا معمول بنا لے تو بڑے بڑے جو سردار ہیں، سرکش ہیں، متکبر لوگ ہیں، وہ سردار، سرکش، متکبر، ظالم، جابر لوگ جو ہیں اس کے مطیع و فرما بردار بن جائیں گے۔ اور جو شخص جو ہے روزانہ صبح کی نماز کے بعد یا مالک کو کثرت سے پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے غنی فرما دے گا، اللہ اس کو غنی فرما دے گا۔ تو ویورز، یہ چند خواص تھے جو آپ کے سامنے میں نے جو ہے وہ ذکر کیے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے خواص ہیں، لیکن یہ چند خواص ہیں جو میں نے آپ کے سامنے جو ہے بیان کیے ہیں۔ تو ویورز، مزید اچھی ویڈیوز کے لیے جو ہے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں، اور کمنٹ کے اندر جو ہے اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔